ہمارے اکابر گناہ کے موقع سے کتنا ڈرتے تھے، اللہ اکبر کبیرہ، حیران ہو جاتے ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے نبی علیہ السلام کی سب سے زیادہ احادیث کی روایت کی، عالم تھے، اللہ اکبر، محبوب کی دعا تھی ان کے لیے، وہ دعا مانگتے تھے اپنے بڑھاپے میں بال سفید، جسم نحیف ہو گیا، کمزور ہو گیا، دعا کیا مانگتے تھے؟ اللہم انی اعوذ بکا من ان ازنی و اسرک، اے اللہ میں آپ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں زنا کروں یا چوری کروں۔ بڑھاپے میں یہ دعا مانگتے تھے۔ قیل لہو، انہیں کہا گیا، کبر سن کا، آپ کی اتنی بڑھاپے کی عمر ہو گئی، وانت صاحب رسول اللہ، اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، اتخاف علی نفسک، کیا آپ اپنے نفس سے اب بھی ڈرتے ہیں؟ من الزنا والسرقہ، آپ زنا کر لیں گے یا چوری کر بیٹھیں گے؟ قال، انہوں نے جواب میں فرمایا، کیف آمن علی نفسی، میں اپنے نفس پر کیسے بھروسہ کر سکتا ہوں، و ابلیس حی، جبکہ شیطان ابھی زندہ ہے، شیطان زندہ ہے، میں اپنے نفس پہ کیسے بھروسہ کروں؟ یہ ہمارے اکابر کا حال تھا، اتنا وہ ڈرتے اور گھبراتے تھے۔ کیف آمن علی نفسی و ابلیس حی، شیطان زندہ ہے، میں اپنے نفس کے اوپر کیسے بھروسہ کر سکتا؟ اسی لیے یہ وہ لوگ تھے کہ جن کے اعضاء اللہ رب العزت کی فرما برداری میں استعمال ہوتے تھے، ان کے دل نور سے بھرے ہوتے تھے، اللہ کی محبت سے ان کے دل لبریز ہوتے تھے۔